शायद बात है और आप भी माशाल्लाह हुजूर की आल से मोहब्बत रखने वाले बैठे हैं। इस शेर में आपके लिए खुशखबरी। परवाने जन्नत लिए ढूंढे गे फरिश्ते परवाने
ہیں جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے کنہیں اولاد پیغمبر کے وفادار خار اولاد پیغمبر کے وفادار نعرہ حیدری دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری حیدری نعرہ مجھ کو نسبت ہے اس گھرانے سے ہم کو جو کچھ ملا کچھ ملا کی قسم پنجتن کے سخی گھرانے سے اولاد پیغمبر کے وفادار انہوں نے مجھے فیس بک پہ کانٹیکٹ کیا اور کلام بھیجا اور وہ کلام اسی زمین پہ تھا مجھے کہنے لگے کہ شاہ جی آپ نے جو کلام پڑھا ہے افتخار عارف صاحب کا اسی زمین پہ میں نے بھی کوشش کی ہے اب شعر سنے ان کے لاجواب شعر درود پڑھنے کی عادت مجھے پڑی ہوئی ہے جسے عادت پڑی ہے وہ کہے ذرا سبحان اللہ سبحان اللہ درود پڑھنے کی عادت مجھے پڑی ہوئی ہے اسی سبب سے فرشتوں سے دوستی ہوئی ہے اسی سبب سے فرشتوں سے دوستی ہوئی ہے اور میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے اس شعر سے جڑنے کے لیے شعر پیش کر رہا ہوں نہ روکیے مجھے نہ روکیے مجھے بات
چھت پر کیونکہ داخلے کی اجازت نبی نے دی ہوئی ہے کہ داخلے کی اجازت نبی اور شیر آ گیا کہ یہ سر اٹھا پنڈال سے آواز آنی چاہیے سٹیج سے بھی میرے میرے یہ جتنی بڑی بات ہے اس جوش و خروش سے آواز نہیں آ رہی آپ کی میرے رحمت اللہ علیہ ان کی زبانی سنیے رضا
رضا رضا تشریف لائے اب دیکھیں ہر مصرے کی ادائیگی کی ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے نا ادائیگی کی ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے ہر لفظ کو ادا کرنے کا ایک حق ہوتا ہے جو اسے دینا چاہیے اور پھر پورے مصرے کا پورے جملے کا تو حق ہوتا ہی ہے میں کوشش کروں گا ادا تو نہیں کر پاؤں گا حق رضا مصرا کیا ہے کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزری ہے کیونکہ میرے لیے سلامت رہے سلامت رہے میرے لیے میرے رضا آپ کی بھی آواز یہاں تک آنی چاہیے میرے میرے خوف نہ رکھ رضا زنا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے آخری مصرع اس کلام کا گرا سماعت کیجیے در جنت پہ جب پہنچا تو یوں کہنے لگی پورے کہ تیرے